28वीं आईनी तरमीम पे पसे पर्दा बातचीत चल रही है और उसका इजहार पीपल्स पार्टी के अपने रहनुमा भी कर रहे हैं। बिलावल भुट्टो ज़रदारी का ये कहना कि 28वीं तरमीम से वो लाइलम है, ये बात एक्सेप्ट नहीं की जा सकती। सलमान सदर साहब जो आर्गुमेंट ले रहे हैं इसके कोई पैर नहीं है, इसकी कोई बेस नहीं है, वही बात अदालत ने कर दी। एग्जैक्टली वही हुआ है जिस खदशे का इजहार किया जा रहा था। बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान की लीगल टीम खुद भी डूबी है और अपने क्लाइंट बानी पीटीआई इमरान खान और बुशिया बीबी साहिबा को भी ले डूबी है। एक बड़ी डेवलपमेंट हुई है जिसकी तफसीलात आगे चल के आप नाज़रीन के साथ हम शेयर करेंगे, लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ हम करेंगे 28वीं आईनी तरमीम पर जो डेडलॉक पैदा हुआ है, इस डेडलॉक से मुतल्लिक जो तफसीलात हैं इन डिटेल से आप नाज़रीन को आगाह करेंगे। तो प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आपसे दरख्वास्त होगी कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, आप जानते हैं कि गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पार्लिमानी कमेटी का इजलास हुआ और इस इजलास की सदारत की बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने। इस इजलास के बाद मीडिया को पार्लिमानी इजलास से मुतल्लिक ब्रीफ किया गया। अब इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान, इस मीडिया ब्रीफिंग के दौरान सवाल पूछा गया बिलावल भुट्टो ज़रदारी से 28वीं आईनी तरमीम से मुतल्लिक। तो बिलावल ज़रदारी ने 28वीं आईनी तरमीम से मुतल्लिक ये कहते हुए कोई कमेंट करने से, कोई रद्दमल देने से इनकार कर दिया कि अभी तो 28वीं आईनी तरमीम पे कोई बात हुई नहीं, जब 28वीं आईनी तरमीम की कोई बात उन तक पहुंचेगी तो वो अपना रद्दमल भी देंगे। अच्छा ये बात कहकर बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने यह भी कहा कि इस वक्त जो सिस्टम है, इस सिस्टम में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सपोर्ट के बगैर ना तो मालियाती साल का बजट पास हो सकता है और ना ही पार्लियामेंट से आईनी तरमीम मंजूर करवाई जा सकती है। तो एक पैगाम भी दिया कि पीपल्स पार्टी जब तक राज़ी नहीं होगी, आप बजट भी पास नहीं करवा सकते आइंदा माली साल 2026-2027 का, और आप 28वीं आईनी तरमीम भी पार्लियामेंट में इंट्रोड्यूस और उसको मंजूर नहीं करवा सकते। लेकिन जो क्रक्स है, जो उनकी तरफ से बात कही गई कि 28वीं आईनी तरमीम पे अभी तक कोई बात, कोई मुशावरत, कोई मुज़ाकरात नहीं हुए हैं, ये जो बात नाज़रीन बिलावल भुट्टो ज़रदारी कर रहे हैं इसका हकीकत के साथ कोई ताल्लुक नहीं, क्योंकि 28वीं आईनी तरमीम पे पसे पर्दा बातचीत चल रही है और उसका इजहार पीपल्स पार्टी के अपने रहनुमा भी कर रहे हैं। सबसे पहले अंदरूनी कहानी क्या है डेडलॉक की, उस पर आने से पहले अब नदीम अज़ल चंद साहब को सुन लें। वो क्या फरमाते हैं? वो कहते हैं जब भी कोई आईनी तरमीम आनी होती है नैब मुतहरक हो जाता है। क्या हो जाता है? जब भी कोई आईनी तरमीम आनी होती है नैब सरगर्म हो जाता है, और ये जो आईनी तरमीम है ये पीपल्स पार्टी के बगैर ना तो निज़ाम चल सकता है, ना पार्लियामेंट से आईनी तरमीम मंजूर हो सकती है। और अपनी इस स्टेटमेंट में नदीम अज़ल चंद ये भी कहते हैं कि आसिफ अली ज़रदारी वो सदर नहीं जो इस्तीफ़ा दे दें। वो किस बात का इस्तीफ़ा दें? इस्तीफ़े का ऑप्शन ही नहीं है। बल्कि प्रेशर में नदीम अज़ल चंद ने कहा कि आसिफ ज़रदारी ज़्यादा बेहतर सियासत करते हैं। तो ये बात इस्तीफ़े तक कैसे चलेगी? इसका मतलब ये है कि 28वीं आईनी तरमीम पे पसे पर्दा बातचीत चल भी रही है और पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात भी मौजूद हैं। इसलिए तो पीपल्स पार्टी की तरफ से कहा जा रहा है कि हमारे बगैर निज़ाम नहीं चल सकता, हमारे बगैर आप बजट पास नहीं करा सकते, हमारे बगैर आप कोई कानून, हमारे बगैर आप कोई कानून, कोई तरमीम पास नहीं करवा सकते। लेकिन अंदरूनी कहानी ये है, जो कि आमिर इलियास राणा साहब ने भी बयान की है, कि जो मुल्क चलाने वाले हैं वो ये तरमीम चाहते हैं और उनका मौक़िफ़ ये है कि 28वीं आईनी तरमीम में बहुत ज़्यादा चीज़ें सूबों को दी गई जिससे मसाइल ने जन्म लिया। उसमें NFC भी है, उसमें पानी की तकसीम भी है, और मुल्क चलाने वाले इन मसाइल को हल करना चाहते हैं। लेकिन इन मसाइल को हल करने के लिए ज़ाहिर सी बात है कि आपने पीपल्स पार्टी को साथ लेके चलना है, और आसिफ अली ज़रदारी के बगैर, ना आसिफ अली ज़रदारी कह लें या पीपल्स पार्टी कह लें,
نہ ترمیم ہو سکتی ہے، نہ بجٹ پاس ہو سکتا ہے، نہ نظام چل سکتا ہے، اور نہ ہی حالات ایسے ہیں کہ نظام کو لپیٹا جا سکے، تو واحد راستہ عامر الیاس رانا صاحب کے مطابق گفتگو کا راستہ ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پس پردہ بات چیت چل رہی ہے، 28ویں آئینی ترمیم پہ مذاکرات ہو رہے ہیں، غور و خوض ہو رہے ہیں، اور پیپلز پارٹی کے تحفظات بھی ہیں، ان تحفظات کو ایڈریس کرنے کے حوالے سے کوششیں اور رابطے بھی جاری ہیں۔ تو بلاول بھٹو زرداری کا یہ کہنا کہ 28ویں ترمیم سے وہ لا علم ہے، یہ بات ایکسیپٹ نہیں کی جا سکتی۔ اب آ جاتے ہیں عمران خان صاحب سے جڑی جو اہم خبر جس کا میں نے انٹرو میں حوالہ دیا، اس خبر کی تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ معاملہ ناظرین یہ ہے کہ تحریک انصاف نے ایک پورا نیریٹو بنایا، اور ابھی بھی بناتے ہیں۔ 2 دن پہلے بھی تحریک انصاف کے رہنماؤں کی جانب سے، جس میں راجہ صاحب تھے، سلمان اکمل صاحب کی بات ہو رہی ہے، حامد خان صاحب تھے، لطیف کھوسہ صاحب تھے، نیاز اللہ نیازی صاحب تھے، ان کی طرف سے کہا گیا کہ ہمیں انصاف نہیں مل رہا۔ اب انصاف عمران خان صاحب کے لیگل ٹیم کے رہنماؤں نے، وکلاء نے، پارٹی کے رہنماؤں نے انصاف کس کا نام رکھا ہے، یہ بات آپ اور میں سمجھ سکتے ہیں کہ اگر عمران خان صاحب کو رہائی مل جائے، عمران خان صاحب کی سزائیں سسپینڈ ہو جائے، تو محض یہی عین انصاف ہے۔ اس کے علاوہ کوئی بھی عدالتی کارروائی، وہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہوں یا عمران خان صاحب کی لیگل ٹیم ہو، وہ انصاف کا قتل ہے۔ اب یہ کہتے ہیں کہ ہمارے مقدمات نہیں سنے جا رہے، ہمیں انصاف نہیں مل رہا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ بلا کے تحریک انصاف والوں کو کہہ رہی ہے کہ آئیں، آپ کی مرکزی اپیلیں، عمران خان صاحب کی، بشرا بی بی صاحبہ کی، ہم سننے کے لیے تیار ہیں۔ خان صاحب کے لیگل ٹیم آ کے آرگومنٹ کا آغاز کرے۔ اب 7 مئی کو جو آخری سماعت ہوئی، جناب سلمان صدر صاحب نے التوا کی درخواست بھجوا دی۔ اس میں جواز یعنی ریزن یہ پیش کیا کہ مجھے عمران خان صاحب نے مرکزی اپیلوں پر آرگومنٹ کرنے کے لیے انسٹرکشنز نہیں دے رکھے۔ اب وہ جو 7 مئی کی سماعت ہے، جسے 20 مئی تک ملتوی کیا گیا، اس روز کا تحریری حکم نامہ سامنے آیا ہے، اور اس حکم نامے میں یہ قرار دیا گیا ہے کہ جو سلمان صدر صاحب نے وجہ بیان کی ہے کہ خان صاحب سے ہدایات نہیں ملی، یہ ایک کمزور ریزن ہے، ایک کمزور آرگومنٹ ہے جسے ایکسیپٹ نہیں کیا جا سکتا۔ دوبارہ کہہ دیتا ہوں، ایک کمزور آرگومنٹ ہے جسے ایکسیپٹ نہیں کیا جا سکتا۔ اب عدالت کا یہ جو فیصلہ ہے، اس میں تحریک انصاف کو آخری مہلت دی گئی ہے، یہ قرار دیتے ہوئے، جس میں ڈوگر صاحب نے اس فیصلے پہ دستخط کیے ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں، جسٹس محمد آصف صاحب نے فیصلہ تحریر کیا ہے۔ اس میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ مقدمہ سینسٹیو یعنی حساس نوعیت کا بھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اہمیت کے اعتبار سے بھی یہ ایک امپورٹنٹ کیس ہے۔ تو لہٰذا ہم یہ ڈائریکشن جاری کرتے ہیں کہ 20 مئی کو تمام وکلاء، خاص طور پہ جو عمران خان صاحب کی لیگل ٹیم ہے، وہ کوئی غیر ضروری التوا کی درخواست نہ دے، تیاری کر کے آئے عمران خان صاحب کی لیگل ٹیم اور نیب کی پروسیکیوشن ٹیم بھی، اور اپنی حاضری کو 20 مئی کو ہر صورت جو ہے وہ یقینی بنایا جائے۔ اب عدالت نے وہ بھانڈا پھوڑ کے تو رکھ دیا، کیونکہ اس آرڈر میں یہ بھی لکھ دیا گیا ہے کہ جو سلمان صدر صاحب دلیل لے رہے ہیں کہ خان صاحب سے فریش انسٹرکشنز نہیں مل سکیں، اسلام آباد ہائی کورٹ نے اپنے اس آرڈر میں یہ ڈکلیئر کر دیا ہے کہ مرکزی اپیلیں تو فائل ہی، دائر ہی سلمان صفدر کی جانب سے کی گئی تھی۔ تو جب یہ مرکزی اپیلیں دائر ہوئی تھیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے یہ آرڈر کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے ہدایات تو اسی وقت لے لی تھی، اب نئی ہدایات آپ نے کس چیز کی لینی ہے؟ تو لہٰذا یہ کوئی ریزن نہیں بنتا، کوئی وجہ نہیں بنتی کہ آپ اس طرح کی کمزور لاجک کے اوپر التوا کی درخواستیں دیں جنہیں آئندہ انٹرٹین نہیں کیا جائے گا۔ اب اس میں پاکستان تحریک انصاف کی جو لیگل ٹیم ہے، عمران خان صاحب کی جو لیگل ٹیم ہے، اس کے موقف کی کتنی وقت ہے آپ خود اندازہ کر لیں۔ اور ہم یہ کہہ رہے تھے اپنے اسی پلیٹ فارم سے، ہم نے آپ کو آگاہ کیا تھا کہ یہ سلمان صدر صاحب جو آرگومنٹ لے رہے ہیں، اس کے کوئی پیر نہیں ہے، اس کی کوئی بیس نہیں ہے۔ وہی بات عدالت نے کر دی کہ آپ ایک کمزور دلیل کے پیچھے چھپ کے عدالت میں دلائل دینے سے انکار نہیں کر سکتے۔
آپ آئیں دلائل دیں اور اس پہ عدالت اپنا فیصلہ کرے گی. وہ کدھر ہے پاکستان تحریک انصاف کا پھر بیانیہ کہ ہمیں سنوائی نہیں ملتی, ہمارا مقدمہ سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوتا, ہمیں تاریخ نہیں ملتی. اب عدالت اسلام آباد ہائی کورٹ تاریخ دے رہی ہے. چیف جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب کا بینچ ہے, جسٹس محمد آصف صاحب بینچ کا حصہ ہیں, تاریخ دے رہے ہیں اور التوا پہ التوا خان صاحب کی لیگل ٹیم حاصل کر رہی ہے. تو اس سے آپ اندازہ کر لیں کہ تحریک انصاف کو کیسا انصاف چاہیے. وہ والا انصاف چاہیے جس میں عمران خان صاحب کی صرف رہائی ہو, اس کے علاوہ اگر کوئی فیصلہ آتا ہے وہ نا انصاف ہے بلکہ انصاف کا قتل ہے, اور تحریک انصاف کے لیے, عمران خان صاحب کے لیے ایسا فیصلہ چاہے آئین اور قانون کے مطابق بھی ہو لیکن قابل قبول نہیں ہوگا. اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.